صلوا عليه وآله اور جسے چاہ بدل جسے چاہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں اور دل سے جسے چاہا
ماشاءاللہ. زین ہمارے ساتھ ہیں, حافظ زین, جنہوں نے ہمیں نعت سنائی ہے, تو ویلکم کرتی ہوں ان کو بھی اپنے شو پہ. السلام علیکم بیٹا, بہت اچھی نعت, بہت اچھا طریقے سے آپ نے پڑھا. اور انہیں کے ساتھ انہیں کے بھائی ہیں انس. کیا حال ہے انس, آپ بھی نعت پڑھتے ہو؟ ہاں اچھا, ابھی وہ تو خیر میں سنوں گی تو مجھے پتہ چلے گا کہ یقیناً بہت اچھی پڑھتے ہو, کہ زین بھی بہت اچھی پڑھے ہیں. زین ماشاء اللہ آپ حافظ بھی ہیں, ماشاء اللہ ایک اور سعادت. ان کے ماں باپ کتنے خوش قسمت ہیں میں تو کہوں گی کہ جن کے بچے حافظ ہوتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ ماں باپ کو بخشوائیں گے. تو بس چلیں جی, بہت بہت اچھی بات ہے. انہیں کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں, بہت چھوٹی سی مجھے بتایا جا رہا تھا کہ درس کا ظاہر ہے, میں ہماری کوشش ہوتی ہے ہمیشہ سے کہ ہر فرائیڈے والے دن اس طرح کی چیزیں جن کی باتوں سے, جس چیز سے ہمیں ہم سب پہ کچھ اثر ہو, اور ہم لوگ یقیناً اچھے, بہت اچھے مسلمان تو خیر پتہ نہیں ہم بن سکتے نہیں بن سکتے, لیکن ہم کچھ چیزیں سیکھ سکیں. تو جب آئی تو میں بڑی حیران ہو گئی, میں کتنی چھوٹی سی. تو عائشہ حبیب ہمارے ساتھ ہیں, کیا حال ہے عائشہ؟ السلام علیکم. میں ٹھیک ٹھاک, آپ بتائیں آپ کیسی ہیں؟ بہت ٹھیک, اللہ کا شکر, ٹھیک ہیں. اچھا سوری عائشہ, میں تمہارا نام بار بار بھول رہی تھی اور میں وہ کچھ کنفیوژن میں تھی. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ہم بھول جاتے ہیں. ہاں یار, بس ہمارے پاس, ہم تو روزانہ کسی نہ کسی کے نام بھول رہے ہوتے ہیں. اچھا یہ بتاؤ کیسی ہو, ٹھیک ٹھاک ہو؟ اور میں نے جو ابھی کہا کہ اتنی چھوٹی سی عالمہ, تو کب سے ماشاء اللہ سے کس نے یہ تمہیں اس کی طرف لے کر آیا, کس نے تمہیں کہا, گھر والوں نے پریشر کیا کہ نہیں تمہیں یہ بننا چاہیے, یا خود سے شوق تھا؟ شاید میں یہ سمجھتی ہوں کہ میں نے پریشرائزڈ کیا اپنے گھر والوں کو کہ مجھے کرنا ہے یہ. اچھا, اور پھر جو ہے آفٹر میٹرک میں نے عالمہ کورس میں ایڈمیشن لیا. اچھا, 7 ایئرس کا وہ ڈپلوما, اس کے ساتھ ساتھ میں نے فاضل عربی کا ڈپلوما کیا. اور ان شاء اللہ میرا ارادہ ہے کہ اب مجھے ایم فل میں ایڈمیشن لینا ہے. ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ تمہیں اسی طرح سے ترقی دے اور تم اسی طرح سے آگے بڑھو. اچھا, ہم آج بات کر رہے ہیں توبہ کے اوپر, تو جمعے کا دن بھی ہے, تھوڑا سا جمعے کی فضیلت کے اوپر تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں اور اس کے بعد ہم پھر توبہ کے اوپر آ جائیں گے, ٹھیک ہے؟ تو لوگوں کو میں ضرور چاہوں گی کہ تم جمعے کی فضیلت بتاؤ. اچھا, جمعے کی بہت زیادہ فضیلت ہے. دیکھیے, ہر ماہ کو جو ہے اللہ رب العزت نے جو ہے وہ اہمیت دی ہے. جیسے رمضان المبارک ہے تو تمام مہینوں میں اس کو افضل قرار دے دیا گیا. اسی طریقے سے اگر جمعہ ہے تو تمام دنوں میں اس کو افضل قرار دے دیا گیا, تمام کتابوں میں قرآن کو قرار دیا گیا. تو جمعے کو جو افضل قرار دیا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی جو رحمت ہے, جمعے کے دن بہت زیادہ جوش میں آ جاتی ہے. جیسا کہ حدیث مبارکہ میں لکھا ہے کہ اگر رمضان کو جمعہ آتا ہے تو اللہ رب العزت ہر جمعے والے دن ایک بہت زیادہ کثیر تعداد ہے جس کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے, اور بہت زیادہ نظر رحمت فرماتا ہے جمعے کے دن. آپ دیکھیں کہ حدیث مبارکہ میں لکھا ہے کہ جمعہ جو ہے وہ مومنوں کی عید ہے, اور بہت بڑی نعمت ہے یہ سمجھ لیجئے کہ ہمیں ہر ہفتے یہ عید ملتی ہے, ہر ہفتے ہم عید سے گزر رہے ہیں اور خوشیاں بھی ملتی ہیں. آپ دیکھیے جمعہ, اگر آپ اچھا جمعہ گزار رہے ہیں, اس میں نیکیاں زیادہ کر رہے ہیں, تو آپ پورے ہفتے جو ہے وہ بڑی رحمتیں, برکتیں, اور آپ کے رزق میں دیکھیے کس طریقے سے فراوانی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یہ فضیلت ہی جمعہ کی. اب اگر ہم آ جاتے ہیں توبہ کی طرف, تو اگر ہم استغفار کرتے ہیں. اچھا عائشہ, ہمارے پاس پہلے کال ہے. کال جی, بالکل. ٹھیک ہے جی, السلام علیکم. ہیلو ہیلو جی جی ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام, صبح بخیر. کون ہے ہمارے ساتھ؟ جی میں ساجدہ بات کر رہی ہوں. کام آپ کی آواز کنٹرول روم سے نہیں آ رہی ہے. ہیلو جی جی, السلام علیکم. کون ہے ہمارے ساتھ؟ جی میں ساجدہ بات کر رہی ہوں, کامرہ کینٹ سے. کہاں سے؟ کینٹ سے. کامرہ کینٹ سے. کامرہ کینٹ سے فاخرہ بات کر رہی ہیں. ساجدہ کیسی ہیں ساجدہ؟ اللہ کا شکر ہے, بالکل ٹھیک ٹھاک. میں عید سے تقریباً آپ کا شو فالو کر رہی ہوں, جیسے جیسے مجھے ٹائم ملتا ہے یہ لائٹ ہو دیکھنے کا. اچھا شو, بہت پیارا شو. ارے آج تھینک یو سو مچ, تھینک یو جی. اور آج بھی بہت اچھا شو چل رہا ہے. مجھے ایک نعت کی فرمائش بھی کرنی تھی, پلیز اگر زین صاحب پورا کر دیں تو. جی جی بتائیے جی. کوئی سلیقہ ہے آرزو کا. اچھا ٹھیک ہے, اگر یہ ہو جائے نا تو یہ. اور ایک میں حدیث پاک سے سنانا. ضرور ضرور ساجدہ, ضرور سناؤ جی. مجھے یہ سنانا ہے کہ علم حاصل کرو چاہے چین جانا پڑے. بالکل, بہت خوبصورت حدیث ہے یہ, اور واقعی ہمیں یہ کہا بتایا گیا ہے کہ ہمیں علم حاصل کرنا چاہیے تاکہ ہمیں چین بھی جانا پڑے اس کے لیے. تو یہ بہت اچھی حدیث ہے. تھینک یو سو مچ ساجدہ کہ آپ نے ہمارے شوز کو پسند کیا. بس اب آپ اسی طرح سے فالو کرتے رہے ہمارے شوز کو, ٹھیک ہے؟ تھینک یو جی, بہت اپنا خیال رکھیے گا جی. ہم توبہ کے اوپر بات کر رہے تھے. توبہ کے اوپر, اچھا یہ انہوں نے ایک حدیث بتائی, میں اس کے بارے میں. ہاں میں چاہوں گی کہ تم اس کو بھی تھوڑا سا ڈیٹیل میں لے کے جاؤ. اچھا, آپ جب علم حاصل کرتے ہیں نا, تو ایک تو آپ کو برے اور اچھے کی تمیز ہو جاتی ہے. سیکنڈ یہ کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم فرقان حمید میں ارشاد فرمایا ہے کہ جو خشیت یعنی کہ خوف خداوندی رکھتے ہیں اور توبہ کرتے ہیں,
उनका मतलब उन वो ज्यादातर वो हैं जो इल्म वाले हैं। जब आपके पास किसी चीज का इल्म होता है हाँ। तो आप तौबा के दर्जे को सही तरीके से हासिल कर सकते हैं, ठीक है, समझ सकते हैं। अब हम तौबा तो करते तौबा कर लेते हैं, हम ये समझते हैं कि एक दूसरे गाल पर जो है चपत मारने का नाम तौबा है, इस तरह से नहीं है। तौबा के दर्जा आता है, ठीक है। एट फर्स्ट आपने जिस गुनाह पर आपने जो गुनाह किया है उस पर आप शर्मिंदा हो, ठीक है, आपके दिल में ये हो कि मैं उस पर बहुत ज्यादा शर्मिंदा हूँ, ठीक है। सेकंड ये कि उस गुनाह ना करने का इरादा करें और फिर उस पर तौबा करें। और देखो भाई, मैं तो सॉरी आपकी बात कर रही हूँ, मैं तो ये समझती हूँ कि हमें तौबा अल्लाह से करनी है ना, तो अल्लाह ताला तो हमारे सारे राज जानता है, तो आप तो डायरेक्ट उनसे बात करनी है ना। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, सुबह बखैर। कौन है हमारे साथ? जी मैं मियां के मुझसे गुलाम रबानी बोल रहा हूँ। जी जी, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाए? बिल्कुल ठीक ठाक। क्या कहेंगे जी? जी मैं ये आपके साथ बैठे ना जी, नाक खान जी जी, मेरी गुजारिश है कि हमें थोड़ा चंद इशार जो है ना नाक के, वो सुना दो मोहम्मद के शहर में। अच्छा ठीक है जी, बिल्कुल अभी आपको सुनवाते हैं। फरमाइशें बहुत सारी आ रही हैं वैसे माशाल्लाह, लेकिन हमें अपना और भी सेगमेंट देखना होगा, लेकिन खैर मैं भी सुनवाती हूँ आपको, ठीक है। थैंक यू जी, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा जी। अच्छा पहले थोड़ी सी नात सुन रहे थे, ठीक है। अनस अब आपसे, कौन सी वाली फरमाइश जो आई है उसमें से कोई आती है? नहीं आती, चलो कोई बात नहीं। अभी तो छोटे बच्चे हैं, अभी मेरा ख्याल से हमें इनसे फरमाइशें नहीं, अभी तो जो इनकी प्रैक्टिस है हमें वही सुन लेना चाहिए। और है ना? एक माहौल बन गया जब पढ़ी गई नात, बड़ा जबरदस्त, बहुत अच्छा वो समा बन जाता है। बिल्कुल जी। وسلم عليك يا حبيب الله، لا la hasbi rabbi